الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين قائد الغر المهجلين أطيب الطيبين وأطهر الطاهرين مولانا ومولى الثقلين حبيبنا وطبيبنا ونور قلوبنا سيدنا محمد جد الحسن والحسين صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى صدق الله مولانا العلي العظيم مجھا پیارا دوستو بزرگو بھائیو اللہ کا دعا ہے رب شال مدینے والے سائیں دی سچی محبت نصیب فرمائے اللہ تعالی محبوب مصطفیٰ جی محبت میں جیارے موت و محبوب جی محبت وارو عطا فرمائے میلاد مصطفیٰ عیسیٰ علیہ ثواب جے سلسلے میں یہ سونی محفل سجائی ہوئی رب کا دعا ہے اللہ تعالی شال اساں جی یہ محفل پانی بارگاہ اقدس میں قبول منظور فرمائے پیارا دوستو اللہ جے پاک کلام سورہ دوہا جو ابتدائی آیتوں ہیں فقیر تلاوت کیوں ہیں تن آیتوں میں اللہ تعالی مدینے وارے سائیں جی صفت ایں سنا ایں واکھان بیان کیا ہکڑی تنجی منجی ناتا کہ بزرگ جو شعر ہے نعت پڑھندا ہوں نا محبوب جی میلاد میں نعت پڑھندا ہوں یا سورہ دوہا مکمل مدینے وارے سائیں جی سنا نعت واکھان میں نازل تھیل ہے کو مانو محبوب کریمن جو شان گھٹائن چاہے تو لجپال نبی جے ذکر کھا روکن چاہے تو میلاد پڑھن کھا روکن چاہے تو محبوب جی صفت ایں نعت ایں حمد بیان کرن کھا روکے تو افسوس آئے انہن جے متھا افسوس آئے انہن جی زندگی جے متھا قرآن پڑھی وریب اوے سمجھن نتھا قرآن پڑھندو ون ہر اکھر میں لجپال نبی جو شان آیاں تھی تنجے سامو واضح تھی دو اللہ تعالیٰ مدینے وارے سائیں کے لجپال نبی کے بے مثال بنایو محبوب جو حسن اللہ پان بیان کیو مدینے وارے سائیں جو حسن مبارک اللہ پان بیان کیو محبوب جی سنا واکھان رب پان بیان کیا مدینے وارے سائیں جے چہرے کے اللہ تعالیٰ پان قرآن میں بیان فرمایو ہے مکے جا کافر تانو پیا جنت مدینے وارے سائیں کے اللہ تعالیٰ چھڑے دنوا
محبوب مصطفی کریم کے محمد مصطفی کے محمد یہ رب معاذ اللہ چھڑے دینوا تانو دینن اللہ تعالی قران مجید یہ سورہ دوہا نازل کئی رب فرمایا محبوب تو کہ مو چھڈیو نہ تو ساں تو محبت جو انا اضافہ تھیندو تھو ونی مو اللہ تو کہ چھڈیو نہ او محبوب ما اللہ تو کہ کیوں تو چھڈے سگا ما اللہ تا اعلان تو کیا لجپال نبی تجو ذکر صفت ثنا ما اللہ پان بیان کندس حالانکہ قرآن پڑھے ونی کے مانو مدینے والے سائیں دے متھا گار گند کئی گتھو لفظ گلایو اللہ تعالی قرآن جو نو آیتوں نازل کیوں نو آیتوں سورہ قلم جو نو آیتوں نازل کیوں انہاں چیو تو محبوب بن کریمن کے محبوب مجنوا ماذ اللہ حبیبن کریمن کے مجنو کوٹھے اللہ تعالی ان جے تردید میں نو آیتوں نازل فرمائے رب فرمایا محبوب یہ جو تجھے خلاف گالائے تو یہ ہیڑو آ ہیڑو آ ہیڑو آ آخر میں رب فرمایا اتلم بعد ذالک زنین محبوب یہ جو تجھو دشمن نہ تجھو مخالف آ یہ پی جو پٹری نہ ہے قرآن جا لفظ ہے قرآن میں لفظ ہے وہ مانو تلوار کھڑی پانی ماو جے متھا آیو ماو کے چین دا ماں بدھا کدے مصطفیٰ کریم کوڑ نہ گلایو کدے محمد عربی کوڑ نہ گلایو بدھا محبوب سچ چیو آیا کوڑ گلایو نہ تے تلوار سا سر قلم کندو سا تو ماو چے پٹر جے ہلالی ہو جی ہاں تو ماو جے متھا تلوار نہ کھڑی اچی ہاں محمد مصطفیٰ سچ چیو ہے مطلب محبوب جے متھا کو تومت لگائے محبوب جے متھا کو آنگور کھنے قرآن میں اللہ تعالی آیت نازل کرے ایکڑے خبیث چے محبوبن کے لجپال نبی کے اولاد نہ ہے محبوب کے پٹ نہ ہے معاذ اللہ نپ پٹرو سجے محبوبن کے معاذ اللہ اللہ تعالی سورہ کوثر نازل فرمائے رب فرمائے انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شاء محبوب اسا تو کہ خیر کثیر عطا کیا ہوا محبوب تو تو عبادت کر اللہ جی راہ میں قربانی کر بلا شک تو جو دشمن نپٹو رہ جی ویندو ابترا کہترا محبوب تو جو دشمن پچھڑو وا تو کہ تمو شان وارو بنائے چھڑو وا ہانے نہاریو سجی دنیا میں ہلیا ونجو جتے ڈسندو مصطفی کریم جو نالو ہے سبحان اللہ کچھ ڈیاڑا اگ میں دی گالا یمن میں میلاد ملائن یمن میں میلاد ملائن کے 30 40 لاکھ مانو محبوب دے میلاد میں جمع تھیا ہویا کینیا میں محبوب جو میلاد ملائن ان سال کو 50-60 لکھ مانو ان محبوب جو میلاد میں یک زباتی نات تا پڑن مرحبا مرحبا جا نارا تھا عرب ہو جن اجم ہو جن کارا ہو جن گورا ہو جن جتھے نہاری دے تجھے مجھے محبوب جو نالو روشن منور تھے اللہ جن محبوب کے گھٹ مت گالایو اج نہاریو ابو جہل جو اولاد نہ ملندی ابو لہب جو اولاد نہ ملندی عتبا شیبا جو اولاد نہ ملندی ائیں ملندی تو مصطفی کریم جو اولاد ملندی محبوب جا نعت خوان ملندی محبوب جا محبت رکھن وارا ملندی لجپال نبی سا حب رکھن وارا ملندی اج محبوب جو مخالف پیدا تھیندو سبانے ان جو نالو نشان نہ رہندو محبوب جو عاشق غریب ہوجے مسکین ہوجے مصطفیٰ جے صدقے اللہ دنیا میں نوازے چھڑی دعا آخرت میں وچن بجا اعلان ان جلا تھی ویندا ہے پری جو سبحان اللہ حبیبن کریمن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جدیب کافرن گالائے ہو اللہ تعالیٰ پان قرآن جی آیت نازل فرمائی پر ہکڑے دیارے کافرن جو محمد مصطفیٰ جے رب محمد عربی کے چھڑے دنوا ہنے ایا تومت مدینے وارے سائیں تے نہ ہوئی اللہ تے ہوئی رب چھڑے دنوا حبیب کبریا پریشان تھی ویا کافرن جی گالے انتے تو اللہ تعالیٰ فوراں یا سورت نازل کئی جبریل کے موکلے ہو جبریل
جبریل ونج مجھے محبوب دے پیغام کھنی مجھے محبوب دکھارو آ ما اللہ محبوب کے دکھارو دسن نتو چاہا فوراً آیت نازل تھی قرآن مجید جی رب فرمائے ودوہا او مجھے محبوب تجھے چہرے جو مکھے قسم آئے واللیل اذا سجا او مجھا لج پال نبی تجھے زلفن جو مکھے قسم آئے واللیل اذا سجا لفظی مانا ہے رات جے چھائیں جی ونجن جو قسم آ رات جے پھیل جی ونجن میں کیڑو رازا کیڑی حقیقتا ارے رات تین دیا مین دیا کیڑی رات میں خاصیتا جو اللہ تعالی رات جو قسم کہو محسرن فرمایو آل نظر فرمایو تو واللیل اذا سجا رات جے چھائیں جی ونجن میں مراد آئے ارے محبوب وارن کے کنگو دیندا ہویا تے چہرے تے وار مبارک چھائیں جی ویندا ہویا اللہ تعالی نے وارن جو قسم کھیو او مجا محبوب جڑے تو کنگو دیندو ہی جے رات دیہ تے چھائیں جی ویندی آ اندھیرو دیہ کے لپے تے وٹھن وجھندو آ او محبوب یہ تجا زلف تجے چہرے کے لپے تے وٹھن آہن چھائیں جی ویندا آہن ان وارن جے لپیٹ جن جو چھائیں جی ونجن جو مو اللہ کے قسم آ قسم اللہ تعالی کھیا گھنا قسم ہے ایکڑو محبوب جے چہرے جو بے محبوب جے زلفن جو رب فرمایو مولا تو چھو قسم کھیا پک قسم کھیا با قسم ان جے لا کھنبو آ جے اگیا گال کیا تو مضبوط کیا تو سچی کیا تو ان میں کا شک شبو نہ ہے اللہ تعالی قسم کھیا من اللہ گال کے واضح کرن چاہے تو رب گال کے مضبوط بنائن چاہے تو مولا کے گالا رب فرمایو ما ودا کا رب کا وما کلا او مجا محبوب تجھے رب تو کے چھکیو نائے تجھے اللہ تو کے چھکیو نائے ما ودا کا رب کا وما کلا او محبوب دیکھو اللہ تجھے چہرے جا قسم کنے سو تو کے کیے چلی دو او دیکھو اللہ تجھے زلفن جا تجھے وار جا قسم کنے سو رب کیے تو کے چلی دو بلا مولا نچھ جو تھی نچھا کیو تھی کری انعیت کیے تھی رب فرمایو ولل آخرت خیر لک من الاولا سب ہیں جو سبحان اللہ محبوب جیہ جیہ زمانو گزرندو ہندو جیہ جیہ وقت گزرندو ہندو ولل آخرت جیہ جیہ آخری زمانو ہندو ہندو او محبوب تجھے پیریا کھا اندر زمانے میں مو اللہ جو قربت تے انیا وٹھندو ہندو خیر لک من الاولا خیر لک او محبوب تجھے لا بھلو تھی دو پیریا کا ایدر زمانو انیا تجھے لا وطن دونی مری جو سبحان اللہ محبوب جیے جیے زمانو گزرندو تجھے شان میں تجھے عزت میں تجھے مان میں تجھے مرتبے میں تجھے شان میں تجھے حسن میں تجھے کمال میں تجھے جمال میں تجھے صفت میں سنا میں میلاد میں ان عاشقن میں ما اضافو کندو وی رکسے فریج سبحان اللہ اگر اب آج کا سال اگ میں دسو 2005 یا 2000 کھپو اگ میں 99 وارو جو کو صدی ہلے پئی تو ان میں نیاریو 1900 صدی وارو سال اترو میلاد نہ ہوئیو جترو ہانے محبوبن جو میلاد ملائیو پہ ہوئے
آئے کہ نہ غلط ہو چوا جیہ جھلن تا تیہ محبوب جے عاشقن میں اضافہ پیو تھی تیہ تیہ لج پال نبی جے عاشقن میں دیوانن میں اضافہ پیو تھی اللہ تعالی فرمایو محبوب او ایا عنایت ولل اخرت خیر لک من الاولا جی جی زمانو گزرے تو محبوب تی تی تجھے شان میں تجھے عاشقن میں اضافہ کندی رسے رگی قرب جی گال نہ ہے رگی محبت جی گال نہ ہے محبوب جے ہر شان جی گال مدینے وارے جے ہر صفت سنا جی گال ہر گال میں اللہ تو فرمائے پال نبی تجھے شان عزت میں ما اللہ تیہ تیہ اضافہ کندومی اسے سبحان اللہ مجھے مرشد ماتلی وارے فرمائے او جانے جانا او شاہ شاہ جگن میں تو جو جواب نہ ہے حسین چہرے لال لپڑا یہ گلن میں گلاب نہ ہے گلاب چہرہ گلاب گلاب یا عالم مہتاب چلا تجھ چہرے محبوب جو چہرو گلاب جو گل چوا یا چند چوا پر ماتھ چوا مجھو پیر دو چند دو جو عقید تئیہ گلاب میں گل ان سونا ہے محبوب جو چہرو انیا حسین گلاب جو گل اج گلابی آ سبحانے عمر جاہی جی ویندو سبحانے ختم تھی ویندو پر محبوب مصطفیٰ جو شان محبوب جو چمال محبوب جو چہرو حسن مصطفیٰ بیو دیہ اضافہ تھی ساری جو سبحان اللہ حسین چہرو لال لبڑا یہ گلن میں گلاب نائے او جانے جانا گجی چورایو او شاہ شاہ جگن میں تم جو جواب آئے سبحان اللہ مٹا تمہاری ہی ملی ہوئی سخا میں سچا سجی ہو آئی سوالی خالی چھجو جے تو لکھو کہ کتاب نائے سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھو صلی اللہ علیہ یا ابا سمجھو دا لے کندہ سمجھو اللہ فرمائے محبوب ڈیوں ڈیوں تجھے حسن میں جمال میں ما اضافہ کندو ویندس ابھی بن فرمائے پہریاں پہریاں جکا اللہ جی تخلیق آسا ما محمد مصطفیٰ ہے
اول ما خلق اللہ نوری مشہور حدیث او محبوب تو حبیبن فرمایو محمد عربی کے اللہ تعالی سب کا پہریا تخلیق کیو آسمان پوٹھا زمین پوٹھیو کائنات پوٹھی جنگ پوٹھیا دنیا پوٹھی دنیا وقت پوٹھیا اول مصطفیٰ کریم کے تخلیق کیو من دنیا کے ٹھندے اج جو سائنسدان چوے تو کہ اربے ہزارے اربے سال گزریا ہے نے ابو جو چہرہ مبارک کہ اربے سال پہریا اللہ تعالی تخلیق کیو پر یہ زمانہ گزری گیا صدیوں گزری ویو سال گزری گیا پر نہاری دے مصطفیٰ جو چہرہ عجب چمکدار عجب دمک وارو عجب نورانی چہرو آئے نچے زبان اللہ سجن کا سائی حیات آئی سجن کا سائی حیات آئی گھنجو شب آپ آئے جانے جانا سبحان اللہ محبوب مصطفیٰ کریم جے چہرے جی انہیں ننڈڑا بار ہویا تنہی اللہ کے لی رنائی رکھائی ہوئی جو حضرت عبد المطلب جڑے محبوبن کے ڈٹھو چین تے ہی چہرو تے پنکھے میں بارن جو سردار تو محسوس تھے سبحان اللہ حضرت حیدر کرار مولا علی شیر جلی کا روایت مولا علی کا روایت حبیب کبریا ننڈڑا ہوا بار ہوا ننڈی عمر وارا ہوا مجھے محبوب مصطفیٰ کریم جے بچپن جو واقعو مکے پاک میں ڈکر اچھی ہو کات سالی تھی وئی برسات نہ پئی وسے میہ نہ پیو وسے میہ جو حسن ختم تھی وے مکے جا مانو گڑ تھیا چند ننڈڑا بار کھڑی اچھو بیت اللہ وٹ جمع چھو کعب شریف وٹ جمع چھو دنیا وارن کے جمع کرے تو آگو اللہ میں وسائے حضرت ابو طالب جکو محبوب جو چاچو آئے انہ کے چونتا او ابو طالب تو پہنجے بھائچے کے کھنیا تجھو بھائچو وڈی عزت وارو محمد مصطفیٰ جی گال پہیدے حضرت ابو طالب کے چونتا او ابو طالب محبوب کے کھنیا انہ جے چہر جو وسیل وچی دعا گھروت من اللہ میں وسائے سبحان اللہ روایت میں جے دو حضرت ابو طالب محبوبن کریمن کے کچھتے کھئیوں آ کچھتے کھئیوں آ انیا ننڈڑا ہن چین ورین جا بارین حضرت حبیب کبریا کے ابو طالب پانجی ہنج میں کھئیوں آ اے کھنی آئے چونتا محبوب مصطفیٰ کریم جی پٹھی مبارک اگھاری کرے انہ کے ابو طالب بیت اللہ سالا تو بیت اللہ جی دیوار تے ابو طالب محبوب جی پٹھی لگائے اے دعا گھریا اونجا مولا مجھا کریم رب ہن چہرے جے صدقے مصطفیٰ جے مکرے جے صدقے میہ وسا انجا زور ساجو سبحان اللہ او مجھا کریم رب محبوب جے چہرے جے صدقے فرسات وسا مصطفیٰ جے جمال جے صدقے میہ وسا سیرت جا کتاب لکھن تھا بس ابو طالب جو تو گھر ہوئے دیر نہ گزریا دعا حل پہ میہ وسن شروع تھی وہ اور مری برسات پہن شروع تھی بھئی ابو طالب شیر پڑھو ایک رہی نات پڑھی محبوب جے چہرے جو کمال لسی لجپال نبی جے مکھرے جو کمال لسی ابو طالب شیر پڑھو
عاشقن جي لاهو جي تسكين بڻيو چوي تو ابيض يستس كل غمام بوجهه سمال اليتامى عصمت للارامل نورانی چہرے وارا او سوید چہرے وارا تجھو چہرے بسینا جو چہرے جسل کے رب میہ وسائیں دعا اللہ برسا تو وسائیں دعا اے تجھو چہرے یتی منجلا پر دعا بیوان جلا چھپر این چھاو تجھو چہرے آئے نچے ہی سبحان اللہ سبحان اللہ متا کو مانو اعتراض کرے نے شعر تے تے محبوب دے چہرے دے صدقے رب میہ وسائیں دعا حبیبن کریمن دی حدیث مدینے پاک میں مصطفی کریم جی دربار لگلا لجپال نبی جی دربار لگی پیا محبوب مصطفی کریم جمعے جو خطبو جن جے لایا یہ مسلم بخاری جی روایت محبوب جمعے جے خطبے جن جے لایا لجپال نبی خطاب پیا کن تے ہکڑو عربی اٹھی بیٹھو پکاری جو پتوا اٹھی بیٹھو عرض کرے یا رسول اللہ مال مری ویا بچہ ہلا محبوب دعا کرو تا اللہ میہ وسائے بخاری جی حدیث او مجھا محبوب دعا کرو اللہ میہ وسائے او لجپال نبی توٹ سوالی بن جی آیا ہوں ابا میہ وسائن رب جو کم ہوا اللہ جو کم ہوا حبیب کبریا فرمائنا او صحابی ون اللہ کا دعا گر رب کا دعا گر ون نماز پڑھ استسقا جی نماز پڑھ رب میہ وسائیں دو صحابی جو عقیدہ ہوئے محبوب دعا گر اللہ میہ وسائیں دو یقین رکھے آئے ہو محبوبن دعا جلا ہتھ کھیائن حضرت انس بن مالک راویہ محبوبن دعا جلا ہتھ کھیائن سجے پاسے کا جھڑ چڑھے پہ کبے کا جھڑ چڑھن لگوا حتیٰ کہ محبوبن دعا مکملی نہ کیا میہ وسن شروع تھی ہو لجپال نبی جی داڑھی ماں برسات جا قطرہ ٹمن لگا ہن سبحان اللہ واہ مجھا محبوب تنجو شان میہ وسندو رہو جمعے جو ڈیارو ہو جمعہ گزری ویو میہ وسے پیو خمیس گزری ویو چھنچر گزری ویو میہ وسے پیو آچر ہلو ویو میہ وسے پیو سمر آئے میہ وسے پیو ہزارو اربا وری ساگیو جمعے جو ڈی آئیو میہ بند نتو تے میہو ڈی وسندو رہے چو چھو تا ہوں امیہ پانجی مرضی سائیں دو ہوئے پانجی مرضی سائیں دو ہوئے اجمیہ پانجی مرضی سانا مصطفیٰ جی مرضی سائے ہوئے اترو امیہ وزیو جو وری محبوب جمعے جے خطبے جلا چے ویٹھا ساگیو آرابی اچھی بیٹھو حضرت انس تو چوے ساگیو ہوئے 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 اچھی بیٹھو چوے تو یا رسول اللہ مجھا محبوب مال مری ویا گھر رہی ویا او محبوب ایبو میہ وسیو دنیا لڑی وی سامان لڑی ویا ہائے خدا جے واسطے دعا گرو تمیہ بند تھے ابا صحابی کے خبر ہوئی تمیہ وسیو محبوب جے کرے یا بند محبوب جے کرے تھی دو ان جو دعا جلا چاہو مصطفیٰ کریم دعا جلا ہتھ نکھایا یا عمر جو اشارو کلتا عمر جو اشارے سائیے اشارو کلتا فرمائن تھا اللہ حلنا اللہ علمنا امولا اسانجے چوتھائی میہ وسا اسانجے متھا میہ نوسا سبحان اللہ صحابی جدو ہی محبوب بنی آنگر گھومے پئی جھڑو انہیں پاسے لہن دو پہ ونے
جھڑ ہی لہندو پہ ونے آنگر گھومے پہی جھڑ لہندو ہو حتا کہ جے تاج ہوندو وا کہ جے متھے تے گول تاج ہوندو وا مدینے جے متھا ایں آسمان ظاہر تھی پیو حبیبن فرمایا اللہ اسا جے چوڑھاری میں وسا مدینے جے متھا میں وسا تے چوڑھاری میں وسے پیو متھا میں وسن بند تھی ویو آ ہوا فائدو ملیو محبوب جی دربار ماں کن کون ملیو جسے مل گیا کملی والے کا دامن اسے دو جہاں کا خزانہ ملا ہے جسے مل گیا کملی والے کا دامن اسے دو جہاں کا خزانہ ملا ہے بھلا باغ جنت کو وہ کیا کرے گا مدینے میں جس کو ٹھکانہ ملا ہے بھلا باغ جنت کیا کرے گا مدینے میں جس کو ٹھکانہ ملا ہے جسے مل گئی ان کے در کی گدائی اسے دولت جہاں ہاتھ آئی جسے مل گئی ان کے در کی گدائی اسے دولت جہاں ہاتھ آئی میں اپنے مقدر پہ قربان جاؤں مجھے یار کا آستانہ ملا ہے نمازیں پڑھی جا اذانیں دیے جا شب و روز سجدے کیے جا ارے نمازیں اسی کی اذانیں اسی کی جسے پنج تن کا گھرانہ ملا ہے نمازیں اسی کی اذانیں اسی کی جسے پنج تن کا گھرانہ ملا ہے جھمی جھمی جب جسے مل گیا کملی والے کا دامن اسے دو جہاں کا خزانہ ملا ہے بھلا باغ جنت کو وہ کیا کرے گا مدینے میں جس کو ٹھکانہ ملا ہے مری جو سبحان اللہ دل ٹھریا کہ نہ کون ٹھریا ابھی بن کریم جی ملک می وسندے ڈٹھو وری می ہٹی ویو تے محبوب بن کریم فرمایو تے آہے کو آہے کو جو کو مجھے چاچے جا ہوئے شعر پڑھی بدھائے جے کہ بچپن میں مجھے چاچے مجھے شان میں گایا ہویا نچئی سبحان اللہ مانا محبوب جی نعت پڑھن یو مصطفی کریم جو پانچو حکم آہے سبحان اللہ فتح مکہ والے دی حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ نعت پڑھندو پے ونے ہویا محبوب ناچی تے اچن پیا حسان نعت پیو پڑھے حضرت عمر فاروق چس او حسان نعت جو پڑھی بیت اللہ میں کعبے میں تی شعر جو پڑھی اشعار جو پڑھی جڑو خیال کر نبی سموا اللہ جو گھر رکھن اڈو شعر نہ پڑھ
جبے کبریا فرمائے سو عمر نہ جلیس روکیس نہ او عمر تجا تیر تجا تلواروں دشمن کے اترو کھاؤ نتھا کن جترا مجا نات جا شیر حسان جا لفظ دشمن کے یہ تیرن ای تلوارن کا ودیق عذیت تھا پہنچائن نچی زبان اللہ حبیبن فرمایو تیر تلوارو مجھے دشمنن کے اترو گھاؤ نتا کن جترا حسان جی نات تھی تکلیف پہنچائے سبحان اللہ وہ ٹولو جب آئے نات پڑھ دیں تا سلبوت پھری بھی نہیں آئے گی نہ لس حالت بس یہ بدائے مائن وہ چاچے وارا جو بھانگو آئے انہوں نے حسان بن ثابت جی سنت آئے محبوبن کریمن حضرت حسان کے چو بخاری مسلم جی حدیث ہے جو کو جھلائی دو انہیں کہ یہ حدیث ہے بدھا حضرت حسان بن ثابت بخاری مسلم ابو داؤ ترمذی جی حدیث ہے حبیب کبریہ ویٹھا ہویا حضرت حسان آئے پان فرمائن حسان مجھے ممبر تے چڑھ مصطفیٰ جو ممبر رہا حسان کے پانچے ممبر تے چارے فرمائن حسان آنے مجھے نات پڑت محبوبہ حضرت حسان جو خلقت مبرع من کل عیب کانک خلقت کما تشاؤ محبوب اللہ تعالیٰ تکھے ابن کا پاک کروا انہیں پیدا کروا گویا کہ محبوب تجھے چاہت انہیں ہوئی اللہ انہیں تکھے تکلیف کروا نات پڑھیں حبیبن کریمن پانجے کلن جی چادر اللہ ہے حسان کے پارائی حسان تے خوش تیا منہ نات پڑھن وارے تے محبوب راضی تیا وری جو سبحان اللہ چاچا نات پڑھن کا جھل نہ قرآن کھولی دے قرآن پان مصطفیٰ جو نات خوانا وری جو سبحان اللہ حبیب ان فرمایت آئے کو جکو مجھے چاچے جا شیر پڑھی بدھائے خوشی میں حبیب ان فرمایا ہے کو مجھے چاچے جا شیر پڑی بدھائے تو حضرت حیدر کرار مولا علی شیر جلی فاتح خیبر مجھے مرشد مولا علی آئے عرض کہیں قبلہ مکہ جاوے تجھو تو مجھے بابا سائی وارا شیر تجھی نات ماں پڑی بدھائے آئے وَحِدْرِ قَرَارُ وَرِيُّ سَاغُنُ شَيْرِ پَڑِيُو وَأَبْيَدُ يُسْتَسْقَ الْغَمَامُ بِوَجْهِ سِمَالَ الْيَتَامَ اِسْمَةٌ لِلْعَرَامِلِ محبوب دن جو روشن چہرو جن دے صدقِ رب میہ وسائی دعا مصطفیٰ دن جو جمال آئے جو کو یتیم انجلا چھپر چھاو آئے بیوہ انجلا مددگار آئے مجھا محبوب دن جو چہرو علی نات پڑھی مولا نات پڑھی نبی نات بدھی عاشقن پنجا سینہ تھاریا منہ جے کو نات پڑھے تو مولا علی جی سنت ودا کرے جے کو نات بدھے تو ماں نات پڑھا تو ماں بدھو تھا ماں مولا علی جی سنت ودا کیا تاں وری مصطفیٰ کریم جی سنت ودا کیا وری جو سبحان اللہ سبحان اللہ حبیبن کریمن کی اللہ تعالیٰ بے مثال بنائیو باکمال بنائیو عظمتن عزتن وارو بنائیو جو رب فرمائیو محبوب ہے کہ نبی کے ایرو شان ندنم کہ رسول کے ایرو شان ندنم کہ عزت وارو کے ایری عظمت ندنم جیڑی لجپال نبی تو کھیدنی یا محبوب جو چہرو حسین محبوب جو گالیوں حسین لجپال نبی جو لسن بے مثال مصطفیٰ کریم جو حلن بے مثال مجھے نبی جو ہر ادا کے ہر فعل کے اللہ تعالیٰ بے مثل این بے مثال بنائے چلے قرآن کا پوچھا کر قرآن کا پچھا کر قرآن تے پرند بھنے مصطفیٰ کریم دی ہر ادا کے اللہ واضح فرمائے چھنیو محبوب مکہ پاک میں ہویا رب فرمائے نبو سمو بے حاضر بلد و انتہلم بے حاضر بلد او مجھا محبوب مکہ پاک جو قسما چوتا ان شہر میں تو نہیں جو وری جنے محبوب مدینے پاک میں آیا محبوب بانجے شہر مدینے میں آیا رب فرمائے مدین وزیتون دور سینین وہ
سبحان اللہ مدینے وارے سائیں جے چہرے تے چادر پلوئی اللہ فرمایو یا ایوہ المدثر دھکے سمن وارا وری چہرے تا چادر ہٹیا اللہ فرمایو یا ایوہ المزمل او چادر ہٹائن وارا محبوب رات جو تہجد پیا پڑھن اللہ فرمایو قم اللیل الا قلیلا محبوب رات جو تو قیام کر اساں جو تجھ تکلیف میں پون برداشت نٿو تھے محبوب دے چہرے دی گال آئی رب فرمایو تو چوٹی جا چندر مدینے وارے سائیں جے سرداری دی گال آئی اللہ فرمایو یاسین او سردار اللہ جے قرآن نبی جے قرآن دی گال آئی رب فرمایو والقرآن الحکیم مدینے وارے سائیں جی رسالت دی گال آئی رب فرمایو انک لمن المرسلین محبوب تو تے رسول نو منجا رسول آئے مدینے وارے سائیں جے غیب جے علم جی گال آئے رب فرمایو وعلمک ما لم تکن تعلم او مجا محبوب جو کو نہ جان دے مو اللہ تو کے سمور علم نہیں چجو آ محبوب تے غیب جے خبر بدائر جی گال آئے رب فرمایو وما ہوا علم غیب بے بنین مجھو محبوب غیب بدھائن میں کنجوسی کا کمن وٹھن دعا کتا ہی کا کمن وٹھن دعا رب جو غیب بدھن دعا ان گنہگار نے کہ بدھائے چھڑی نعا نچئی سبحان اللہ مدینے وارے سائیں جے بشریت جی گال آئی رب فرمایو قل انما انا بشر مثلکم حبیب چنین تما تمام وصل انسانی صورت میں بشر آیا محبوب جے نورانیت جی گال آئی رب فرمایو قد جاءکم من اللہ او دنیا وارو او آئے سمرے وارو بدھو آئے او آئے اللہ وٹا نور سبحان اللہ سبحان اللہ کیڑیوں صفتوں بیان کیا اللہ تعالیٰ کیا موسیٰ کلیم اللہ دعا پی بھرے رب اشرح لی صدری او مجا مولا مجھے سینے کے کشاد کر دعاؤں پہ گھرے مدینے وارے سائیں جو وار رب فرمایو علم نشرح لک صدرک مجھا محبوب تجھے چون رکھا بغیری اسا تجھے سینے کے کشاد کرے چھڑے سبحان اللہ ودانا انکا وزرک محبوب امجا محبوب پٹھی جی گال ان صورت میں تجھے ذکر جو گال جو تذکر ما اللہ کہوا تجھے شان مو اللہ بیان کہوا تجھے دنیا میں اچھر مو بیان کہوا تجھو حاضر ناظر ہون مو بیان کہو او محبوب تجھو پسن مو بیان کہو تجھو نماز پڑھن مو بیان کہو تجھو نہارن مو بیان کہو تجھو ہلن مو بیان کہو او محبوب تجھی مکمل زندگی مو بیان کہیا محبوب ایڈی حسین تنجی زندگی آ جو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنہ او آئے سمرے وارا اللہ جو حبیب تمہاں جلا تو فرمائے اے محبوب چوین تم دینے وارے سائیں جی زندگی میں تمہاں جلا عملی نمونو آ دنیا جی کامیابی چاہیو تھا جی آخرت جی کامیابی چاہیو تھا محبوب جی سنت عمل کہو دنیا آخرت میں بیڑا پار تھی
محبوب جے آدابن کا اللہ واقف کرائیو جنے قرآن مجید کھولی دے اللہ تعالیٰ نبیان کے پکاریو رسولن کے پکاریو آدم علیہ السلام جو وارو رب فرمائیو یا آدم مسکن انت و زوجک او آدم او ان جی زال او آدم اللہ آدم علیہ السلام جو نالو ورتو نوح علیہ السلام کے یا نو یا نو چاہی پکاریو موسیٰ کلیم اللہ کے یا موسیٰ قرآن جا لفظین داؤد علیہ السلام کے اللہ تعالیٰ نالو وٹی سجو زکریہ علیہ السلام کے اللہ تعالیٰ نالو وٹی سجو یحییٰ علیہ السلام کے اللہ تعالیٰ نالو وٹی سجو نبی نے جو جترو ذکر را اللہ تعالیٰ یا موسیٰ یا عیسیٰ یا آدم یا ابراہیم یا زکریہ نالو وٹی فرمائیو نالو وٹی سجو پرجدے تجھے مجھے محبوب جو وارو آئیو آ تجھے مجھے لجپال نبی جو وارو آئیو رب جے کلام میں تبدیلی اچی وئی اللہ جو انداز بدل جی ویو نبی ان کے نالو وٹی رب پیو سڈے محبوب کے رب فرمائیو او محبوب تو تے نبی ان میں نروار آہیں تو کے نالو وٹی نسلی دوسے تنے رب سجو فرمائی تا رب سجو فرمائی یاسین رب محبوب کے سجو فرمائی وطوحا رب محبوب کے سجو رب فرمائیو یا ایوہ المزمل مدینے بارے سائیں کے رب فرمائیو یا ایوہ المدسر یا ایوہ النبی یا ایوہ الرسول اللہ تعالیٰ پورے قرآن میں نالو وٹی نسد گئے ہوا بلکہ رب حکم دنو جہاں پان میں حکمے کے سدین آئے یہ محبوب کے نسجو چلے سجو تچو یا رسول اللہ نچے سبحان اللہ قرآن تو فرمائے جڑے محبوب کے سجو نالو وٹی نہ سجو ادب کیو احترام کیو محبوب جو ادب اللہ پان تو سکھارے اب ابھی آپ نبی ہو یا نا حبیب نے فرمایا تو ماں نبی جڑو نبی آیا اللہ تعالیٰ یہ فرق چھاجلا رکھو قرآن میں واضح فرق نے جلا رکھو جو محبوب کے خبر ہوئی اللہ کے بخبر را تو دنیا میں ایڑا انسان اب پیدا تھیں دا چوڑی صدی میں ایڑا مانو پیدا تھیں دا جکے مجھے محبوب جو شان گھٹائیں دا تو ماں اگے ہی واضح تو کیا تو محبوب جو شان گھٹن جان جو نائے ملل آخر تو خیر لک من الاولا شان یہ انیا ودھائیں دو دس اترو ودھائیں دس این اترو ودھائیں دس جو ول سوف یعطیک ربک فتردا محبوب اترو عطا کندو ماں اترو دیندو ماں ایدو شان ودھائیں دو ماں جو فتردا محبوب تو راضی تھی وی دے وری جو سبحان اللہ او نبی رسول ہیٹ تجھے مجھے نبی جو شان انیا متھیا سارے نبی نے میرے نبی تو تھلے تھلے میرے نبی دیا شانا بلے بلے آکھو نبی دیا شانا میرے عربی دیا شانا میرے سونے دیا شانا بلے بلے او میرے عربی اچھیاں نے شانا سرکار دیا سونے من موڑے من ٹھار دیا سارے نبی نے میرے نبی تو میرے تھلے میرے نبی دیا شانا بلے اکھو نبی دیا شانا گھٹ میں گھٹ بلے تے گجی جبرا سب ہی جو اج سب ہی سنا کوان تھیو اج سب ہی نات کوان تھیو میرے نبی دیا شانا ہتھ متھے کھڑی جو میرے عربی دیا میرے سونے دیا شانا رب سونے مدنی دی خاطر ساری دنیا سجائیے یار
دی خاطر ساری بزم سچائی کلوں باتاں ساریاں نے پیار دیا سونے من مونے من تھار دیا سارے نبی نے میرے نبی تو لے چلے میرے نبی دیا شانا بندے آنکھو نبی دیا شانا میرے عربی دیا شانا سبحان اللہ ایڑے محبوب سا محبت رکھ جے کہ نہ رکھ جے ہاں اڑے حبیب سا دل لائے جے کہ نہ لائے جے لائے جے نبھائے جے چا لائے جیب نبھائے جیب اسا لاتی آئے نبھائی نہ آئے آئے کہ نہ غلط ہو چاہوں ہر کو پانچ ہتھ دل دے ہتھ رکھے اسا محبوب اسا محبت لاتی آئے نبھائی نہ آئے نبھائی ہاں تا خبر پویان ہے محبوب مصطفیٰ سا محبت رکھیا تو یہ ناتو دنیا وارن کے وجہ وجہ بدھائیو تو محبوب جو عاشق آیا اج تو محبوب جو عاشق سدائیں وری نماز نہ پڑھیں وری دین سان دل نہ لائیں وری شریعت تے عمل نہ کریں داڑھی توکھے نہ وڑے پٹکو توکھے نہ وڑے مسجد جو پند توکھے نہ وڑے شریعت دی گال توکھے نہ وڑے مجھا آداب ہویا کیڑی محبت دین سان دل لائیو محبوب جی سچی غلامی اختیار کیو لج پال نبی جی ایڑی غلامی اختیار کیو جو محبوب فرمائیں تے ایو مجھو عاشق ہے توکھے چمنو نہ پوے توکھے بدھائنو نہ پوے تو محبوب جو عاشق آیا دنیا چوی محبوب جو عاشق بنی رہو محبوب جو محبت رکھن وارا تھو ہر کے جی نشانیاں رکھیں جی نشانیاں بابا اے پی پی جی نشانی آ اے سائیں مجھا فلانے جی نشانی آ اے لیگن جی نشانی آ اے سائیں مجھا بلے وارن جی نشانی آ اے فلانے جی ڈھنگنے جی نشانی آ عاشق جی کو تھیو آئی مصطفیٰ جو تو وہ نشانی اپنا جو یہ گزری ونی تو مانن کے خبر پہ عشق مصطفیٰ جی خوشبو اچھی رہی آ تنجے سینے ماں توکے بدھائنے جی ضرورت نہ پوے مانو ڈسی چوندے یو محبوب جو عاشقہ یا تنے خبر پوندی جڑے تو نماز پڑھندے بین سا بغض نہ رکھو انعاد نہ رکھو پرائی کلا نہ کیو غیبت نہ کیو زبان سا کور نہ گالایو فیاج نہ وٹھو شراب نہ پیو سگریٹ مین پڑی ناز نسوار چلم سب نشا چھڑے جو کو گناہ جو کم نہ کیو گناہ جے وے جو ویندو گناہ میں ہکڑی شیطانی لذت آئے اکڑو گناہ کندو وری چندو بیو گناہ کیا وری چندو ٹھیوں گناہ کیا وہ تمہاری زندگی گناہن میں بسر تھی ویندی ادا یہ تھوڑی دیر جی لذت آ گناہن میں تھوڑی دیر جی لذت انہ تھوڑی دیر جی لذت جے کرے پانجی سجی حیاتی آخرت واری برباد نہ کہو ابا دیسو نا گناہ جو ہر کم پیسن تے شراب پیو پیسن تے سگریٹ وٹھو پیسن تے جوا کھیڑو پیسن تے سائی مجا نشو واپرا پیسن تے ویاج بھی پیسن تے رشوت بھی پیسن میں ہر شے پیسن میں پر شریعت جو جیکو کم کنے مفت میں کریں گے مولوی مسجد میں اچھنے جا پیسہ ورتا تھے ہاں ٹیکس لگلا ویاجتے مازاللہ حبیبن کریمن جی حدیث حدیث بچ حبیبن فرمایا تو روپیو ویاج جو کھائے اکڑو روپیو ویاج جو پانجی پیٹ میں ویجے چالی یا دیہن تائیون جی کا عبادت اب قبول کو تھی دی اکڑو روپیو ویاج جو کھائے حدیثہ ویاجیو مسلمان جی مطلب ظلم کرن وارو بدھو روپیو ویاج جو کھائے اوڈا بیت اللہ شریف جی اندر کعبے میں کعبے میں اللہ جی گھر میں پانجی سکی ماں سا زنا کرے ستر دفعہ زنا کرے روپیو ویاج جو انیا وڈو گناہ ہے مازاللہ استغفراللہ حیاء نہ ہے شرم نہ ہے مسلمان جی میں تھا ظلم کندی کو حیاء ہوں دعا کچھ ہنن میں شرم آئے ہنن میں وہ شرم نکری ہوئے
اللہ پنجی پناہ میں رکھیا دا مرنو ہر کہیں کے آئے قبر میں ہر کہیں کے ونڑو آ کہ قبر جو صعوبتوں ہر کہیں کے سانیو آئے تو اج ظلم جا کم کئی یہ نہ ہے تو اج تا جان چھڑائے وئیں پانجی جگہ دے بے کے پاس آئے وئیں پر قبر میں بیو کیر کون نہیں دوئی قبر میں تو کھئی ونڑو آ حشر میں تو کھئی حساب جنو آ محشر جے میدان میں اللہ جی بارگاہ میں ہتے ظلم کئی ہتے مسکینن جا حق کھا دھئی ہتے غریبن جا حق کھا دھئی آخرت میں قوابات کون مل دھئی ذرے ذرے جو حساب تھنو آ وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ واری جے ذرے جترو چنگو کم کئی اللہ ان جو اجر دیندی پر واری جے ذرے جترو گناہ جو کم کئی ان جو عذاب تھیندی یاد رکھو مجا ادا وہ حیاتی برباد نہ کیو گناہ جے پویاں بے حیائی جے پویاں بدکرداری جے پویاں پنی زندگی برباد نہ کیو یاد رکھو اج گناہ جا کم کئی داڑھی کوڑائی فحاشی وارا کم کئی ظلم وارا کم کئی نماز نہ پڑھی ہکڑے دی تو کہ محبوب جے آڈو پیش تھڑو جے نبی جو ناتوں تو پڑھی میلاد تو پڑھی یاد رکھ ان محبوب جے آڈو تو کہ پیش تھڑو او بدا کیڑو کند کھندے محبوب جے آڈو یو کند کھندے یا رسول اللہ تجھے حکم جی بے فرمانی کرے آئے ہوئے مصطفی ماں تجھے بے فرمان بن جی آئے ہوئے ادا اڑو تے اللہ نہ دیکھارے جو محبوب دے آڈو پیش تھو تے شرمندگی میں کندھ جھکیل ہو جے نہ محبوب دے سامو ونجو تے حبیب فرمائیں او رے آ مجا عاشق او سمرا او آئے سمرے وارا ہلیا تے تو پنے سینے سا لایا اڑو عاشق تھی اڑو محبوب جو دیوانو تھی نا تو رہڑ کی بدھے رہڑ کی آواز بدھن تے عاشق مصطفی کریم جا عاشق یہ ہے جو جے چہرے ما نور پے تو کرے دنیا وارن کے خبر پوے تے لجپال نبی جا عاشق کیڑا ہے سمجھو دا کہ کوندا سمجھو مدینے وارا سائیں آیا بتن کے بھنن جے لا آیا فحاشی کے ختم کرن جے لا آیا بد کرداری جو خاتمو کرن جے لا آیا او تو وری محبوب جو عاشق سدائیں فحاشی بد کرداری جے پویاں لگو پیو جی یہ انصاف نہ ہے محبوب جو سدائیں تو لاتی تھی تما وری چواں تو نبھائے دیکھا چائرا دعا تو بدائے بدائے چائے رہا دعا سوچی سمجھی دل کا پچھی پو فیصلو کر محبوب جی غلامی اختیار کندے یا کون کندے ہاں کندو سبھائیں کندو تو اج عہد کہو دے انشاءاللہ باقی جے کا حیاتی گزری بھئی انہیں تے میار نہ ہے ہانے جے کا حیاتی گزاری نہ سی سا مصطفیٰ جی دنل راتے عمل کندے گزاری نہ سی اللہ جو قرآن تو فرمائے من تاب و آمن و عمل عملا صالحا او مانو جکو توبہ تائب تھی ایمان آنے وری چنگا عمل کندو فاولائک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات اللہ تعالیٰ انہیں جے گزرل سموری زندگی جا گناہ تب بخشے چڑی دو پر اللہ گناہ نکے نیکی میں تبدیل کرے چڑی دو ہے جے کا زندگی گزری سا گزری وئی اوے دی واپس کون ایندا ہانے جے کا باقی حیاتی بچیا سات پنج رب کی یاد کندے گزاریو وعدو موسیو اج کھا پو وعدو کیو تے انشاءاللہ جے شے جو نالو گناہ ہوا ان دے وچو کون ویندا سی اللہ تعالی شال عمل دی توفیق عطا فرمائے رب مجھو چون تواں جو بدھن میں قبول ہی منظور فرمائے سبھی فاتحہ شریف پڑھو دعا کرو ہی سارے ثواب دے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا رب بالمصطفى سب اتھی بھی ہے